والے خضرا، یہاں پر روضہ مبارک اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں خلفاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازوں میں آرام فرما رہے ہیں. یہی وہ جگہ ہے مسجد نبوی کا شاندار ویو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آٹومیٹک چھتریاں ہیں جو الیکٹرانک ہیں، ان کو ضرورت کے حساب سے بند اور کھولا جاتا ہے. اور اب میں آپ کو مسجد کا داخلی حصہ دکھاتا ہوں، اندرونی حصہ دکھاتا ہوں مسجد نبوی. دیکھیے زمزم کے جگہ جگہ یہ واٹر کولر رکھے ہوئے ہیں، اس میں ٹھنڈا اور گرم نارمل پانی دونوں ہی طرح کا ان واٹر کولر میں رکھا ہوا ہے، لوگ پیتے ہیں اس کو. یہ ہے مدینہ منورہ مسجد نبوی کا ممبر، اسی کے بارے میں حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو میرے ممبر اور میرے روضے کے بیچ میں جو جگہ ہے وہ جہاد الجنہ ہے، یعنی جنت کی زمین اس کو کہا جاتا ہے. یہ روضہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، روضے کا یہ بیک سائڈ ہے. اور یہ اس طرح سے میں نے دکھایا کہ یہاں پر یہ ممبر ہے جس پر خطبہ دیا جاتا ہے جمعے کے دن، اور یہ پرانا ہی ممبر ہے. اور آپ زمین دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کارپیٹ جو بچھائی ہوئی ہے وہ گرین کلر کی کارپیٹ، پوری مسجد نبوی میں ریڈ کلر کی کارپیٹ ہے لیکن اس ایریا میں گرین کلر کی کارپیٹ ہے جس کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر نوافل کے لیے کافی بھیڑ یہاں پر رہتی ہے. اسی کے پیچھے یہ بیریکیڈ کر رکھا ہے اصحاب صفہ. صفہ ایک چبوترہ تھا جہاں پر اسلامی تعلیم دی جاتی تھی، اس کو اب بند کر دیا ہے. پہلے جب میں حج پر آیا تھا تو یہ چبوترے پر نماز پڑھنے دی جاتی تھی، لیکن بھیڑ بہت ہے کیونکہ حج ابھی ختم ہوا ہے اور لوگوں کا موومنٹ مدینہ کی طرف کافی سنکھیا میں یہاں پر ہو گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ دو رکعت نفل پڑھنے کے لیے یہاں پر پوری طرح سے لائن سیکورٹی لگی ہوئی ہے. اور یہ جو حصہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کا بیک سائڈ، اور یہ وہ چبوترا ہے جس کے بارے میں بات کرنا ہے. اس پر اسلامی تعلیم دی جاتی ہے اصحاب صفہ.